سعادت حسن منٹو. مجھے یاد ہے لڑکپن کا وہ واقعہ جب امرتسر میں ایک شوبے باز نے لوگوں کو آگ پر چلنے کا چیلنج دے رکھا. یہ جو ایک آرٹ فارم ہے جو ورچوئل تھیٹر جس کو میں بولوں گا، یہ ایک مکسچر ہے، یہ تھیٹر کا اور اسکرین کا مکسچر ہے. اس گروپ کی جو سب سے خوبصورت بات تھی یعنی اس کی ڈائیورسٹی، وہی اس کا سب سے بڑا چیلنج بھی تھی یعنی ڈسٹینس. ایسے میں میرے ساتھی اداکار اسامہ نے میری بہت مدد کی. وہ اپنا سین ریکارڈ کر کے مجھے بھیجتے، میں ان کے بولے ہوئے ڈائلاگس کے سیکنڈز کو نوٹ کرتی، پھر ان کے دیے ہوئے پاز کے سیکنڈز کو نوٹ کرتی، اور ان سیکنڈز میں اپنے ڈائلاگ کو فٹ کر کے ریہرسل کرتی. تھیٹر میں دوسرے ایکٹرز کی موجودگی کے ساتھ ساتھ اسٹیج کا اپنا ایک الگ ماحول ہوتا ہے جو ایکٹر کی پرفارمنس میں بے حد مدد کرتا ہے، لیکن کیمرے کے سامنے آپ کو سچویشنز خود ویژولائز کرنی پڑتی ہیں. جب پرفارمنس ہو رہی تھی لائیو، سو جو رسپانس تھا وہ بھی لائیو آ رہا تھا. ویری انٹرسٹنگ کہ پرفارمنس کے دوران ہی لوگ آپس میں ایک دوسرے سے انٹریکشن کر رہے ہیں. ایک کنونشنل تھیٹر میں ایٹ اے ٹائم آپ 400, 500, 600 بندے تک آپ پہنچ سکتے ہو، ورچوئل تھیٹر میں آپ ہزاروں تک آپ کی پہنچ ہوتی ہے. منٹو صاحب، پاکستان آنا مبارک ہو، ہمارے اجلاس میں تشریف لائیے.